السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل مان ملک ولاگ. ہر شے
نہیں جاندا میرا چل
میرے نبی نے فرمایا کہ جو بندہ جسے یتیمی کے سر پر پیار سے ہاتھ پہ ہاتھ ہے اللہ اس یتیم کے سر کے بالوں کے بالوں پہ اس کو نیکی عطا فرماتا ہے کہ یتیم آتا ایتھے کوئی نہیں بندا کون بڑا سی
دردی میرے کون سی خبر کس نو امی جی امی جی کہہ کے نال اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما کے بھائی عبد المجید صاحب جن کی اہلیہ محترمہ کا یہ ختم پاک ہے اللہ ان کی اہلیہ کی بخشش فرمائے اور عبد المجید صاحب ظاہر جب ایک شریک حیات دنیا سے چلی جائے تو پھر بڑے دکھ اور درد کے ساتھ اور کرب کے ساتھ جب بچے چھوٹے ہوتے زندگی گزرتی ہے لیکن وہ رب مسبب الاسباب ہے اور بہتر سبب بنانے والا ہے اللہ پاک ان بچوں کی پرورش کے بہتر سبب بنائے ان کے بچوں کو ان کے سب کو صبر جمیل عطا فرمائے اللہ پاک ہم سب کا حامی اور ناصر ہو ماشاءاللہ سبحان اللہ یہ تھے قاری محمد ارشد اقبال صاحب جو بہت ہی خوبصورت انداز سے ماں کی شان بیان کر رہے تھے